الحمدللہ ثم الحمدللہ، اللہ کی رحمت اور اس کی توفیق کے ساتھ جامعہ مسجد الیاس اہل حدیث کے اندر قرآن کی منزل اپنی تکمیل کو پہنچی، اور الحمدللہ میں بہت زیادہ مشکور ہوں اپنے ساتھیوں کا، اپنی ان ماؤں بہنوں بیٹیوں کا جنہوں نے اپنے قیمتی وقت سے اور اپنی تھکان کو بھلاتے ہوئے، اپنے تمام تر کام کاج کو سمیٹتے ہوئے ہر ممکن کوشش کر کے جماعت میں قیام اللیل میں حاضری کو یقینی بنایا۔ یقیناً یہ میرے اللہ رب العالمین کا خاص کرم اور فضل ہے کہ جس نے ہمیں اس توفیق سے نوازا اور ہمیں اس سعادت سے مستفید فرمایا کہ ہم اپنے کام کاج، اپنی تمام تر مصروفیات، اپنی تمام تر تھکان کو بھلا کر اللہ رب العالمین نے ہمارے دلوں کو پسند فرما کے اپنے گھر میں بلا کے قیام اللیل میں رکوع اور سجود کی توفیق عطا فرما کے اپنا خاص فضل فرمایا۔ میرے ساتھیوں، میرے اللہ کا بہت بڑا فضل ہے۔ الحمدللہ رمضان المبارک کی شاید آخری رات ہے، اور آج تاک راتوں میں سے مبارک اور رحمت والی راتوں میں سے بھی یہ آخری رات ہے۔ عزیزان من، یہ بہت بڑی اللہ رب العالمین کا ہم پر فضل ہے کہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو بازاروں کی زینت، کاروبار کی زینت، دکان کی زینت ہیں۔ اس اللہ کا فضل ہے کہ ہمیں بازار سے نکال کر، اپنے گھروں سے بلا کر، اپنے گھر میں بٹھا کے، اور پھر اپنی خاص رحمت کا سایہ فرما کے، اور پھر نورانی ملائکہ ان کے پروں کا سایہ ہم پر فرما کے، اور وَنَازَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةُ سکینت عطا فرما کے، یہ اللہ رب العالمین نے ہم پر بہت بڑا فضل فرمایا ہے۔ ھذا من فضل ربی
लियब्लुवनी अअश्कुर अम अकफुर वमन शकर फ़इन्नमा यशकुरु लिनफ्सिही वमन कफ़र फ़इन्न रब्बी गनियुन हमीद। शुक्र करेंगे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन इसी तरह ज़िंदगी में अगर रमज़ान मुबारक नहीं भी तो भी अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने घर की मेहमानी, अपने घर की हाज़िरी नसीब फरमा के हमें अपनी बरक़ात और रहमतों से नवाजते रहेंगे। और अगर शुक्र नहीं करेंगे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की शहनशाही में, बादशाहत में कुछ भी फ़र्क नहीं आने वाला। हाँ, फ़र्क आएगा तो हमारी ज़िंदगी में आएगा, अगर फ़र्क आएगा तो हमारे मामूलात में आएगा। शायद अल्लाह हमसे नाराज़ हो जाए और फिर अपने घर की हाज़िरी भी ना नसीब फरमाए और ना कभी हमें बुला के हमारे लिए बख्शिश के ऐलान फरमाए। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन का ये बहुत बड़ा फ़ज़ल है, उस माल के कायनात का बहुत बड़ा हम पर करम है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने इस ज़मीन के ऊपर जो जन्नत के टुकड़े हैं, इन टुकड़ों में से एक टुकड़े में हमें बुलाकर हमें इस घर का मेहमान बनाया। और यकीनन मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन से पुरउम्मीद हूँ और पूरे वसूख से, यकीन से कह सकता हूँ कि आज अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अगर हमें घर, अपने घर की मेहमानी नसीब फरमाई है तो इंशाअल्लाह कल जन्नत में भी हमें न मेहमानी नसीब फरमाएगा। और अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारा खुद मेहमान नवाज होगा। और पे ख़ास तौर पे बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हूँ अपने इस महल्ले और अपने आसपास पड़ोस का, जिन्होंने तकरीबन शायद नमाज की गैर हाज़िरी तो हुई होगी लेकिन मुस्कराहटों से, मोहब्बतों से और निगरानी से नवाज कर, यकीन जान लीजिए हमारे साथ एक बहुत बड़ा उनका भी हिस्सा है, साथ है। अल्लाह रब्बुल आलमीन मेरे जितने भी इस मस्जिद इलियास के आसपास पड़ोस नमाजी और जहाँ तक मेरी आवाज़ जाती है, हालांकि मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया 40 घरों तक पड़ोस होता है, मैं तो इससे भी ज़्यादा उम्मीद रखता हूँ। 40 गांव तक मैं अपने अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करता हूँ, अल्लाह इस रुए ज़मीन पे जितने भी मुसलमान हैं और जिन्होंने इस माह मुबारक का क़याम और सियाम का एहतमाम किया, सहर और अफ्तार का एहतमाम किया और अपनी मोहब्बतों से नवाजा, अपनी मेहनतों से नवाजा और हर मुमकिन कोशिश की कि शायद रमज़ान की कोई घड़ी ऐसी ना हो जिसमें हम कोई नेकी ना कर सकें, कोई खैर का जुमला ना बोल सकें या कोई ऐसी नेकी के काम से पीछे ना रह जाएं। मेरे वीरों, मेरे साथियों और मेरे भाइयों और मेरी माँ, बहनों, बेटियों, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का हम पर बहुत बड़ा फ़ज़ल है। और मैं देखता हूँ कि मेरे बुज़ुर्ग बाबा जी अब्दुल जब्बार हालांकि पिछले कुछ दिनों से तकलीफ़ में भी रहे, लेकिन इस तकलीफ़ के बावजूद तड़पते थे कि मैं कब जाऊँ, कब जाके अज़ान कहूँ और अज़ान कहकर लोगों को अल्लाह के घर में बुलाऊँ। और इनकी अज़ान में अल्हम्दुलिल्लाह एक तासीर हुआ करती है और है भी अल्हम्दुलिल्लाह कि जब सुनते हैं अज़ान, इनकी अज़ानों की आवाज़ कानों में पड़ती है तो यकीनन दिल चाहता है कि पीछे ना रहें, जल्द से जल्द पहुँचे, नमाज से पहले कोई वितर सुन्नत अदा करें, नवाफिल अदा करें और कोई दुआ कर लें ताकि नमाज से पहले पहले भी कुछ हिस्सा हमें मिल जाए और नमाज बाद जमात अदा करके नमाज के बाद भी सुन्नत की कोताही न करें, सुन्नत की पाबंदी करें। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे हर साथी ने और हर बेटे ने, बेटी ने अपनी पूरी मोहब्बत का इजहार किया और इंशाअल्लाह वकान अल्लाहु शाकिरन अलीमा,
اللہ فرماتے ہیں میں کسی کی محبت کی بے قدری نہیں کرتا، اگر کوئی میری سے اب محبت کرتا ہے، میرے گھر کے ساتھ والہانہ محبت کرتا ہے اور دین کے لیے کوشش کرتا ہے، وَكَانَ اللَّهُ شَاكِرًا عَلِيمًا، اللہ فرماتے ہیں میں اپنے اس بندے کی اس محنت کو رائگاں نہیں جانے دیتا، اس کی قدر کرتا ہوں اور اس کا قدر دان ہوں۔ اللہ والوں، اس کی جو قدر ہوتی ہے وہ بہت اعلیٰ ہوتی ہے۔ اب میں مزید باتوں سے پہلے میں دعوت دیتا ہوں ننھا منا بیٹا محمد الیاس آپ کے سامنے تلاوت کلام پاک پیش کرتے ہیں۔ محمد الیاس۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا۔ جزاک اللہ۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ، ہمارے اس چمن کے یہ وہ پھول ہیں انشاءاللہ جو کل ایک تناور درخت ہوں گے، پھلدار سایہ دار درخت ہوں گے، اور انشاءاللہ ان درختوں کے سائے اور پھلوں سے خاندانوں کو جلا ملے گی، خوشی ملے گی، سایہ بھی ملے گا، پھل بھی ملے گا اور دکھوں کا مداوع بھی ملے گا۔ اب میں ننھا منا بیٹا، میرا ہم نام محمد اسماعیل اشفاق، محمد اسماعیل، اسے تلاوت کلام پاک کے لیے دعوت دیتا ہوں۔ محمد اسماعیل۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس۔ ماشاءاللہ اس چمن کی ایک اور کلی محمد سعد آپ کے سامنے تلاوت کلام پاک پیش کرتے ہیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد صدق الله العظيم۔
माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। चमन के फूलों को पानी मिलता रहे, राखी होती रहे, देखभाल होती रहे तो चमन हरा भरा भी रहता है और खिलता फलता फूलता भी है और खुशबुएं भी महकती हैं, फिर फल भी मिलता है, साए भी मिलते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे रिज़्क़ के ख़जाने भी मिलते हैं। मेरे इसी चमन का एक और बड़ा प्यारा सा फूल, अल्हम्दुलिल्लाह मैं दुआ करता हूँ अल्लाह इस आने वाले फूल को जवानी बख्शे और इल्म के ख़जाने से नवाजे। अल्लाह इसके सीने को रोशन फरमाए और जो ज़िंदगी की तमाम तर मसरूफ़ियात हैं उनमें अल्लाह इसे इल्म के महवर के लिए, इल्म के ख़जाने के लिए चुन ले। दुनिया तो चलती रहेगी, दुनिया के काम भी चलते रहेंगे, लेकिन क्या ही नसीबा है उसका कि दुनिया के साथ साथ इल्म की दौलत भी मिल जाए, अमल की दौलत भी मिल जाए तो अल्लाह की रहमत से 4 चांद लग जाते हैं। अब मैं इस चमन के महकते हुए फूल को दावत देता हूँ तिलावत कलाम पाक के लिए। हाफिज़ अब्दुर रहमान, हाफिज़ अब्दुर रहमान। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अर्रहमान अल्लमल कुरआन खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान। अश्शम्सु वल क़मरु बिहुस्बान वन्नज्मु वश्शजरु यस्जुदान। वस्समाअ रफ़अहा ववضعल मीज़ान अल्ला ततग़ौ फ़िल मीज़ान वअक़ीमुल वज़्न बिलक़िस्ति वला तुख़सिरुल मीज़ान। वल्अर्ज़ वضعहा लिलअनाम फ़ीहा फ़ाकिहतुन वन्नख़्लु ذातुल अक्माम वल्हब्बु ذुल अस्फ़ि वर्रैहान। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। वख़लक़ल इंसान मिन सलसालिन कल्फ़ख़्ख़ार वख़लक़ल जान्न मिन मारिजिम मिन नार। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। बैनहुमा रब्बुल मशरिक़ैन व रब्बुल मग़रिबैन। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। मरजल बहरैन यल्तक़ियान बैनहुमा बरज़ख़ुन ला यबग़ियान। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। यख़रुज मिनहुमा अल-लुअलुअु वल-मरजान। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। वलहुल जवारिल मुनशआतु फ़िल बहरि कल-अअलाम
فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق اللہ العظیم. ماشاءاللہ حیاک اللہ. یہ وہ مہکتے ہوئے پھول ہیں میرے اس چمن کے کہ شاید جن کے اوپر کبھی بہار تھی، پھر بدلتے موسموں نے ان مہکتے ہوئے پھولوں کی خوشبو کو شاید روندا اور ان کی خوشبو مانی پڑ گئی. میں چاہتا ہوں ان پھولوں سے دوبارہ اسی طرح مہکتے ہوئے خوشبو آئے اور اس خوشبو کو اس علاقے میں محسوس کیا جائے اور ذہنوں کو تازگی بخشی جائے. اب میں ایک اور پھول کو دعوت دیتا ہوں. اسی چمن کا مہکتا ہوا پھول تھا اور اس چمن پہ بھی کبھی بہار تھی، اور انشاءاللہ میں اپنے اللہ سے پر امید ہوں اور یقین رکھتا ہوں ان مہکتے ہوئے پھولوں میں دوبارہ خوشبو آئے گی، مہکیں گے، سایہ دیں گے، پھل دیں گے، اور ان خوشبوؤں سے گھر اور خاندان مہکیں گے. میری مراد حافظ محمد عثمان. حافظ محمد عثمان اب آپ کے سامنے تلاوت کلام پاک پیش کرتے ہیں. حافظ محمد عثمان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. صدق اللہ العظیم. ماشاءاللہ حیاک اللہ. اللہ ان سینوں کو علم سے، قرآن کی روشنی سے منور فرمائے. ایک اور میرے ایک چمن کا مہکتا ہوا پھول گلشن رخ خون دل دے کے نکھاریں گے رخ برگے گلاب. خون دل دے کے نکھاریں گے رخ برگے گلاب. ہم نے اس گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے. میرے چمن کا ایک اور پھول حافظ محمد سلمان. حافظ محمد سلمان آپ کے سامنے تلاوت کلام پاک پیش کرتے ہیں. حافظ محمد سلمان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا الذین آمنوا لا تکونوا كالذین آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين
اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما صدق الله العظيم الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ آپ سب سے بھی یہ گزارش ہے کہ بیٹھتے ہوئے ان مہکتے ہوئے پھولوں کو دیکھتے ہوئے دل سے دعا دیجئے گا کہ اللہ ان چہروں کو ہمیشہ مسکراتا رکھے اور قرآن سے منور رکھے اور اسی طرح قرآن کے ساتھ جوڑ کے رکھے۔ یقین جانیے اصل زندگی تو یہی زندگی ہے۔ جو قرآن کو سینے سے لگاتے ہیں اور قرآن کے موتیوں کو اپنے سینوں میں محفوظ کرتے ہیں، یقیناً یہ وہ موتی ہیں جو اثر بھی رکھتے ہیں، چمک بھی رکھتے ہیں، اور جو انہیں محفوظ کرتا ہے اسے یہ اپنی چمک دیتے بھی ہیں اور زندگی بھی بخشتے ہیں۔ میرے ساتھیو، یہ وہ قرآن، وہ عظیم کتاب ہے جس کے ساتھ جس نے اپنی لو لگا لی، اپنا تعلق مضبوط کر لیا اللہ کی رحمت سے، پھر دنیا اسے ہلا نہ سکی اور دنیا کے خزانوں کو رونقتے ہوئے وہ اللہ کی توحید، اللہ کے دین کی خاطر خود کو تھکانے بھلاتے ہوئے اور تمام تر مصروفیات میں سے وقت نکالتے ہوئے بڑے شانہ بشانہ دین کے لیے ہمہ وقت کھڑے رہتے ہیں اور محنت کرتے رہتے ہیں، اور ان کی چمک سے اوروں کو بھی چمک ملتی ہے، اوروں کی آنکھوں کو روشنی بھی ملتی ہے، اوروں کے دلوں کو جلا بھی ملتی ہے، اور زندگیاں مہکتی ہیں، گھروں میں رونقیں آتی ہیں، خوشیاں آتی ہیں۔ میرے ویرو، میرے ساتھیوں، اب میں پھر ایک دفعہ اپنی چمن کے مہکتے ہوئے پھول حافظ عبدالرحمن اسے دعوت دیتا ہوں، دوبارہ آپ آئیں اور ایک دفعہ پھر اپنی تلاوت سے مستفیض فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا
وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم. السلام عليكم. माशाल्लाह, यह आपके लिए मेरे अज़ीज़ मियाँ मोहम्मद उस्मान साहब माशाल्लाह बहुत मोहब्बत तड़प जाते हैं जब आपके चेहरों को मस्जिद में देखते हैं। और मेरे मोहतरम मियाँ इशफाक साहब, उनका दिल खुशी से भर जाता है। ये मीठे वाले हाथ कोशिश कीजिए कि इसको अपने मुंह में साफ़ करें या बाहर धो के आएँ। कोशिश करें, ये मस्जिद है और मस्जिद के तकद्दुस का ख्याल रखें, सफाई का ख्याल रखें। अपना कागज़ अगर किसी को बोझ ज़्यादा महसूस हो मुझे पकड़ा दें, लेकिन कोशिश करें अपने कागज़ को बाहर फेंकें, किसी बच्चे को दे दें, ताकि ये मस्जिद की सफाई का भी, नफासत का भी एक ख्याल रहे। और ये सफाई ईमान का हिस्सा है।